بابا جن کے لئے میں نے بڑی محنت کی تھی بڑا کشٹ اٹھایا تھا سب ساتھ چھوڑ گئے ہیں کوئی میرے ساتھ نہیں چلتا کون سا ایسا کھوٹ ہو گیا جس کا میرے دل دکھ گیا اور بابا کے سامنے کیا روح کی بابا جن کا بابا ساتھ بابا سیام سے کہتا کہ بابا میں نے پوچھنا چاہیے بس ایک میرا ساتھ مانگ رہا ہوں میرا ساتھ دے دے تو میں نے کچھ نہیں ضرورت آج دنیا میں بہت کمایا کوٹھی بھی پالی گاڑی بھی لے لی سب سکھ خرید کے دیکھ لیا لیکن میرے کو سکھ نہیں ملا میرے بابا کیا کہنے لگا یہ میٹھی میری تاڑیوں کے ساتھ میٹھا ساتھ آپ ہاتھ اٹھائیے